حضرت صاحبزادہ والا شان غوث دوران حضرت میاں محمد حنفی سیفی صاحب زید اور حضرت صاحبزادہ والا شان جناب صاحبزادہ میاں محمد آصف صاحب عزیز عملہ اور یاران طریقت عدید عبادت مفروضات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کے سلسلے کے ذریعے نکال پذیرے دعا ہے کہ رب العالمین اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی نالائق شریف ہے تصدق جہاں اس موقع پر لوگ اپنی بار کہے اقدس کے اندر شرف قبولیت عطا فرمائے قرآن پاک میں چند الفاظ کی تلاوت کے اندر شرف حاصل کیتا ہے خالق کائنات نے ارشاد فرمایا انا ارسلنا کا شاہدہ صدف ہم کلمہ کر رہے ہو فرمایا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بے شک اسا توانوں گواہ بنا کے بھیجیا ومبشرا اور اس کے نال نال خوشخبریاں سنان والا بنا کے دے دیا ونذیرا کہ اے محبوب اس کے نال نال تمہیں ڈر سنان والا بنا کے دے دیا وداعیا الی اللہ باذنہ اور اللہ کی طرف بلان والا او دے حکم دے نال وسراجا منیرا کہ اے محبوب تمہیں چمکدا ہویا آفتاب بنا کے دے دیا فرمایا سراج منیرا سونیا پہنچ آفتاب محبوب ساڈے لبی حاکم آفتاب محبوب ساڈے لبی حاکم میں نہیں کہتا اللہ کا قرآن کہتا ہے فرمایا فلا ربی کا لا یؤمنون حتا یحکمون سونیا تیرے رب کی قسم ہے اتنی دیر تک کوئی بندہ ایمان والا نہیں ہو سکتا جتنی دیر تک تینو اپنا حاکم نہیں بن لیتا آفتاب محبوب ساڈے نبی حاکم آفتاب تے او ہو جے ڈوبے ہوئے نو نبی اشارہ کرن تے واپس اصل دے مقام دے اوتے آنا پیندا ہو تے آفتاب محبوب ساڈے نبی حاکم تے کدے حاکم دی مثال محبوب کا دتی جا سکدی نہیں پھر اس آیت دا ترجمہ وسراج منیرا یہ ترجمہ کج کر کے مفسرین کرام نے فرمایا یہ ترجمہ انج کر دے کہ جس طرح سارے تاریاں کی وے اکٹھی کیتی جائے چند کی وے اکٹھی کیتی جائے سورج کی وے کا مقابلہ نہیں اس طرح تمام نبیاں کے کمالات اکٹھے کیتے جان تمام نبیاں کے معجزات اکٹھے کیتے جان تمام نبیاں کا حسن و جمال اکٹھا کیتا جائے محبوبہ تیرے بھی کمالات کا مقابلہ نہیں ہے شاہ درزا کا فاضل بیری نظر اللہ برکتہ ہو آپ کی قلم تڑک اٹھی آپ نے اپنے رکھتے میں تذکرہ کر دیتا وسراجا منیرا سونیا تینو چمکتا ہویا آفتاب بنا کے بھیجیا کہ جس طرح تاریاں کی لوئے اکٹھی کریے چند کی لوئے اکٹھی کریے سورج کی لوئے کا مقابلہ نہیں اس طرح تمام نبیاں کے کمالات اکٹھے کریے تمام نبیاں کے معجزات اکٹھے کریے تمام نبیاں کا حسن و جمال اکٹھا کریے سونیا تیرے بھی کمالات کا مقابلہ نہیں اللہ حضرت نے اپنے رب دے ترجمہ کر دیتا آپ نے کیا خوب فرما فرما دیں کہ سب سے پاتا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے میلاد کی محفل ہے نالے سرکار دے چہرہ اقدس دی زیارت کرو تے نالے مل کے سرکار دا ذکر بھی نال نال کرنا ہے مل کے پاک علیہ سب سے پاک ہمارا سے وصل
احساس ہو رہا فلاں رب پیتا ہوگا نہ یہ لوگوں کو حتا یہ حق کے منہ سے اپنے رب کی قسم اونی دیر تک کوئی بندہ ایمان والا نہیں ہو سکتا جتنی دیر تک تو اپنا حاکم نہ کر لیتا فرمایا جتنی دیر تک سونیا تینو حاکم نہیں مان لیتا اونی دیر تک ایمان والا ہو سکتا نہیں اور حاکم حاکم ہمیشہ زندہ ہوتا ہے حاکم ہمیشہ زندہ ہوتا ہے کدے مردہ نو کسی نے حاکم منیا نہیں یہ بھی کدے کسی نے آخر کہ قائد احمد رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سارے ہونے بھی حاکم نے یا خان لیاقت علی خان سارا ہونے بھی حاکم نے نہیں حاکم انہوں منیا جاتا ہے جب زندہ ہوئے تو موجودہ ہوئے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا سرکار نے ارشاد فرمایا کہ انما انا قاسم فاللہ یعطی میرا اللہ مجھے عطا کرتا ہے میں غلاموں کو تسلیم کرتا ہوں سرکار کی حاکمیت رب تعالیٰ نے فرمایا محبوبہ میری شان ہے الحمدللہ رب العالمین سونیا میری شان ہے وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین محبوبہ جتھے تک تھا میں خدا اتھے تک تھا تو مصطفیٰ جتھے تک میری خدائی ہے اتھے تک تیری بادشاہی اور حاکم کا کام بندہ تے دینا اور نبی نے بولو بندہ کا پل ہونا چاہیے نبی نے بولو بندہ کا چچ ہونا چاہیے خدا کی قسم تو جو بھی آقا کی بارگاہ چمن گے گا مصطفیٰ ضرور ضرور تے تو عطا کرے گا اس واسطے سیدھے باقی نے واجب کسی بھی مشکل گھڑی کے اندر اپنے آقا کو یاد کر کے دیکھ یاد کرنا تیرا کام ہے امام الانبیاء کے لیے آسان کی مشکل دور فرمانا اسی واسطے کسی نے کیا فرمایا مشکل جو سر پہ I'm sorry.
والے زندگی ایویں نہ گزار اگر ہو سکے تے کسے اللہ والے دی صحبت دے اندر زندگی گزار کے انشاءاللہ اللہ تعالی تیری دنیا دے آخر تے بھی ثواب دے گا او کسے اللہ دے ولی دے ہتھاں دے وچ ہتھ دے جس وقت اللہ والے دے ہتھاں دے وچ ہتھ دے گا اور میں تینو پڑھ دے گا کہ آ میرے پیرو مرشد دے ہتھاں دے وچ ہتھ دے خدا دی قسم کھا کے آکھدا وا فی زمانہ لوگ پوچھتے نہیں نا کس نو پیر پھڑیے اودی کو کرامت کرامت جڑی ہے نا کرامت اے ولایت دی نشانی نہیں کرامت ولایت دی نشانی نہیں لیکن میرے پیر دی کرامت سیدھا کرامت اے دیکھ لے کہ جڑا میرے مرشد دی بارگاہ وچ آیا خدا دی قسم ایسی ہے جو تے نگاہ کیتی ایسی نگاہ کیتی سرکار نے ارشاد فرمایا کہ جس وقت قبر دے اندر میرا غلام ہوتا ہے نا قبر دے اندر میرا غلام ہوتا ہے تو سرکار فرماتے ہیں بلکہ امام بخاری نے امام بخاری نے اور امام مسلم نے ایک سوال نقل کیتا ہے انہوں نے فرمایا قبر دے اندر صرف ایک سوال ہوئے گا اور وہ سوال کیا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ سامنے ہو جائے گا پوچھا جائے گا ماں کون تھا تقول فی حق ہذا الرجل اس محمود کے بارے دنیا چ کی آتا ہوتا سر یہ چیز دیکھنی آ تے میرے مرشد کریم کی بات کا دل چاہتا بابا کے دوہ کدے یہ نہیں رکھیا کہ میں اسے بد فضل دینا وے وہ اگر میری محفل میں چاہ کے تے میں تو پردہ پا جاوا نہ اس کے مصطفیٰ کی شکل اگر میں اسے دیکھ لیا تیرا میں جان شفا کے دیکھ لیا اور ہر ایک دے کون
اپنے بچیاں نو بچا لو اور جو چاہتا ہے کہ تیرے بچے بھی تیرے تابعدار ہو جان اور تو بھی رسول اللہ کا سچا غلام بن جائے میرے مرشد کریم کے ہاتھوں دے وچ آج دے دے انشاءاللہ العزیز اس سیدھے جنہ مدینہ مدینہ رب چاہ دے انشاءاللہ العزیز ایسی طرح سینے تے شمع روشن کریں گے کہ ہر پاسے نور مصطفیٰ کا اجالا ہی اجالا ہو جائے گا اور وہ شمع کہ حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ جس رات کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے کے آئے گا کیونکہ میلاد شریف کا مہینہ ہے ایک واقعہ صبح صبح کی جانا چاہتا ہوں فرماتے ہیں جس رات کو امام الانبیاء تشریف لے کے آئے گا آپ فرماتے ہیں کہ اگلا دن ہویا پیر والا دن فرماتے ہیں کہ اسی بیت اللہ شریف کے سامنے میری کثرت کھینچی ہے کہ میں اپنی کثرت کے اوپر جذبہ فروز ہوں اور حضرت عبد المطلب کے واسطے کثرت بچھائی جاتی سی جس کے اوپر آپ کے کسی پتر کو بھی ضرورت نہیں سی ہوتی آ کے بیٹھ جا اور اگر حضرت عبد المطلب کے علاوہ کوئی بیٹھتا سی تو صرف امام الانبیاء کی ذات ہوتے سن وہ آپ آ کے تشریف فرما دے ہوتے سن حضرت عبد المطلب فرما دے رہے آپ فرما دے رہے میں مسجد کے اوپر بیٹھا ہوں قریب آ گیا حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں یہودیاں کچھ بھی کچھ نہ دے کیا لگا اے دسو اج جڑی رات گزر گئی ہے اس رات کو اللہ تعالی نے پتر کیوں عطا فرمایا اس رات کو اللہ نے بیٹا کیوں دیتا ہے ایک بندہ کیا لگا تھا میرے گھر بیٹا ہوا دوجا میرے گھر بھی پتر ہوا تھا تیسرا کیا لگا میرے گھر بھی پتر ہوا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جس رات کو جنما کری ہوئی پوری کائنات کے اندر جس ماں اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا فرمائی کسی نے بیٹی نہیں عطا کی بلکہ سب ماما اللہ تعالیٰ نے بیٹے عطا فرما دیے اللہ نے بیٹے عطا کر دیتے سرکار نے سکے میں نام یہودی کہہ لگا کہ کتنے کتنے گھر پتر ہوا ہے ایک کہہ لگا میرے گھر بیٹھا ہوا ہے دوجا کہہ لگا میرے گھر ہوا ہے تیسرا کہہ لگا میرے گھر ہوا ہے یہودی ہاتھ مار کے کہنے لگا او قریش مکہ جاؤ ذرا آپ کو اپنے گھروں کا لے جاؤ جاؤ ذرا کے اپنے پتروں کو اٹھاؤ اٹھا کے انہوں نے کمر تو کپڑا کام چکراؤ دیکھنا انہوں نے شرمیہ کے درمیان کوئی والا کا گچھا ہے دیکھے نہیں ہر کہہ لگے یہودیاں وجہ کی ہے آپ کا کٹا پاپ وچ دساں گا جاؤ پہلے دیکھ کے ہے وہ جنہیں لوگ قریشی سن جنہیں نے دیکھا بیٹا آیا ہے آپ کو اپنے گھروں کے لیے چلے گئے تھوڑی دیر گزری انہیں واپس آنا شروع کر دیتا جب واپس آ رہے ہیں یہودی پہلے نو پوچھتا ہے سنا آتا میں دیکھ کے آیا ہوں میرے پتر دے شامیا دے درمیان کوئی والا دا گچھا نہیں دوجے نو پوچھیا او بھی انکار تیسرا او بھی انکار چوتھا او نے بھی انکار کر دیتا یہودی کہہ لگا یہ نہیں ہو سکتا میری کتاباں دے اندر موجود ہے یہودی کیا لگا یہ نہیں ہو سکتا میری کتابوں کے اندر موجود ہے وہ محبوبہ نے تشریف لے کے آ گیا وہ سونا آج تشریف لے کے آ گیا ایک بولے آ گیا لگا تر مطلب رات میرے گھر بھی کہ اللہ نے پوتا عطا فرمایا ہے ذرا جا تو بھی دیکھ کے آؤں حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں بالکل ٹھیک ہے ہاں ہاں میرے مرحوم بیٹے عبداللہ کے گھر اللہ نے بیٹا عطا کی بار یہودی کیا لگا اے عبد المطلب ذرا جا تو بھی دیکھ کے آؤں حضرت عبد المطلب
تشریف لے کے جاندے نے جا کے حضرت سیدنا آمینہ دے کول امام الانبیاء آرام فرما رہے نے حضرت عبد المطلب نے اٹھایا اٹھا کے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی کمر مبارک کو کپڑا اوپر اٹھایا جب وہ کپڑا چک دے رہے حضرت عبد المطلب نے دیکھیا کملی والے آقا دے شانے کے درمیان مولا کا گوسا موجود ہے حضرت عبد المطلب آپ نے گوسا دیتا گوسا دے کے سرکار مٹایا مٹا کے واپس تشریف لے کے آئے یہودی بڑی بے تابی دے نال پوچھدا ہے اے عبد المطلب اے تے دس دے کیا ہے میں کی دیکھیا ہے فرمایا اس وقت انہیں اتنا سنیا نا ہاتھ بڑھ کے یہودی آتا ہے عبد المطلب ایک بار پھر جا فرمایا کی کرا کہتا ہے اپنے پوتے کو اٹھا کے لیا میں بھی ذرا اس کا دیدار کرنا چاہتا ہوں میں بھی انہوں دیکھنا چاہتا ہوں اس محبوب کا دیدار کرنا چاہتا ہوں جس محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر میری کتابوں کے اندر موجود ہے میں اس محبوب کا دیدار کرنا چاہتا ہوں جا کر ایک بار انہوں لے گیا اپنے پیارے پوتے کو ذرا پار لے گیا حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں بالکل ٹھیک آپ چلتے چلتے ٹرتے ٹرتے جس وقت ہر تشریف لے کے گئے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اٹھایا اٹھا کے سینے کے نال لگایا چاہے امام الانبیاء کے درجہ جوڑ سرکار کو لے کے کنویں جو پار ہے یہودی جڑا ہے وہ بیٹھا ہوا کھڑا ہو گیا وہ کہہ لگے قریشی کہہ لگے وہ یہودیاں تھلے لے جا نور دیاں لاٹاں نکل نکل کے آسمان وال جا رہی ہیں کیوں نہ نکل دیا حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماندیاں نے میرا پتر پیدا ہویا خارج اپنی نور میرے وچوں اللہ تعالیٰ نے نور دی پیدائش فرمائی نور دی پیدائش فرمائی اور فرماندیاں نے کہ رائی تو حضور شاہ کہ میں اپنے پتر تے نور دی برکت دے نال ملک شام دے محلہ دا نظارہ کر لیا ملک شام دے محلہ دا نظارہ کر لیا تے بلکہ ترقا فارم لے چلن دے دینا کر دیتا آپ نے کیا خوب فرما فرما کری کہ تو ہے میرے پیرو مرشد کا دیدار کرو کہ نالے جنہیں جنہیں سرکار کا مل کے ذکر کرنا ہے کھڑے کر کے ہاؤ جنہیں نہیں کرنا ہاتھ تھلے ہی رکھ دیں میں ویکھا کہڑا ذکر مصطفیٰ تو پہنا پہ لینا او زندہ باد ماشاء اللہ ہاتھ تھلے ہوں نال مل کے جنوں تو ہے حضور کے دیوانے ہونے کا ثبوت پیش کریں نعرہ تکبیر اللہ اکبر رسالت رسول اللہ رسالت رسول اللہ حیدری حیدری اچھی مبارک زندہ باد اچھی مبارک زندہ باد صاحب مبارک زندہ باد صاحب مبارک زندہ باد Oh.
والسلام آپ دے دادا دار نے سرکار اٹھایا ہویا ہے اپنے سینے تے باہ لگایا چلتے چلتے تشریف لے کے آ رہے ہیں یہودی جس وقت کھڑا ہو کے انتظار کر رہا ہے جب دادا دار سرکار کے قریب تشریف لے کے آئے یہودی آخر ہے کپڑا اٹھایا جاؤ دی نظر تیرا لاش ہو گئی ہو گیا او تو بے ہوش ہو گیا میں بجا کیا آندا تا بے ہوش ہو گیا وا اج دا تے ہو گئے اج بنی اسرائیل دے وچوں نبوت ختم ہو گئی ہے اللہ نے بنی اسرائیل دے وچ اپنا آخری نبی بھیج دیا فرمایا اج اللہ نے اپنا آخری نبی بنی اسماعیل دے وچ بھیج دیتا عزیزہ دیوان شاہ رکھو نبی پاک علیہ السلام کے میلاد کا ماہ مبارک کر کر ایسا سجاؤ کر کر ذکر مصطفیٰ کرو انشاءاللہ عزیز جس گھر کے اندر ذکر مصطفیٰ ہوئے گا سارا سال اللہ پر اپنی رحمت منظور فرمائے آخر کے اندر میں ہوں والا کہ بول کی آمد پہ خوشیاں منا منایا کرو ان کی آمد پہ خوشیاں منایا کرو مومنوں میں فلوں کو سجایا کرو مومنوں میں فلوں کو سجایا شاید نے بڑی پیاری بات کی کہ ہمیں رب کے نظروں میں عنایت ہو تو ایسی ہو ہمیں اپنا وہ کہتے ہیں محبت ہو تو ایسی ہو اور محمد کی ولادت پر ہوئے سب کو عطا بیٹے اسے میلاد کہتے ہیں ولادت ہو تو ایسی ہو اور حسین ابن علی نے کربلا میں کر دیا ثابت رہے نیزے کیوں نہ ہو ہر لمحہ جستجو مدینے کی زندگی کا سل Hey, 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 hey
Is it a day?